الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تقصروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. اب 13 آیتوں کی تلاوت ہو گئی ہے، اس کا مطلب یہ نہیں 13 آیتیں ہیں، 13 ختم القرآن کا ثواب اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں عطا کر دیا ہے. تو موضوع کے تحت تلاوت قرآن مجید ہو رہی ہیں، تو حلال مشکلات علی بن ابی طالب علیہ السلام کیا فرماتے ہیں، کبھی کبھار مجھ علی کا دل کرتا ہے میں خدا سے باتیں کروں، تو تجدید وضو کر کے دو رکعت نماز کا آغاز کر لیتا ہوں، اور کبھی کبھار مجھ علی کا دل کرتا ہے اللہ خود آ کے مجھ سے باتیں کریں، تو میں قرآن کھول کر قرآن کی تلاوت کر لیتا ہوں. میرے ہاتھ میں قرآن ہو تو تاج کمپنی کی چھپی ہوئی کتاب ہے سمجھو، اگر حلال مشکلات یعنی ید اللہ کے ہاتھوں پہ لارے بفی کی کتاب ہو تو سمجھو خود اللہ سے گفتگو فرما رہے ہیں، تلاوت نہیں ہے. پھر آسمانی چار کتابیں ہیں، تورات زبور انجیل قرآن پاک، ان تینوں کتابوں کی طاقتیں آ گئی ہیں قرآن پاک میں. قرآن پاک کی طاقت سورہ یاسین، یاسین کی طاقت رحمان، رحمان کی طاقت الحمد شریف میں، الحمد شریف کی طاقت بسم اللہ الرحمن الرحیم میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم کی طاقت اس نقطے میں جو باقی نیچے ہیں، اس نقطے کے بارے میں مولا کل مولا متقین حلال مشکلات علی بن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں انا نقطہ تحت الباء، میں وہ نقطہ ہوں جو باقی نیچے ہیں. اسی وجہ سے وہی کی دلی زبان نے فرمایا جو بندہ جو بھی عبد مومن عبد مومنہ خلوص نیت کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک مرتبہ پڑھ لے گویا اس نے 60,000 حج کیے، 60,000 عمرے، ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے پر انعام ملتا اس کو، یہ اللہ کی طرف سے فضیلت ملتی اس کو، کیا 60,000 حج اور 60,000 عمرے کا ثواب اللہ تو سبحانہ وتعالی نقد عطا کر لیتے ہیں. جب رسول معظم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں یہ بیان فرما رہے تھے، تمام سننے والے، تمام پڑھنے والے، تمام دیکھنے والے برابر نہیں ہیں، لا حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. تو کسی شخص سے سوال کیا رسول خدا ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے پر 60,000 حج اور 60,000 عمرے، رسول خدا نے وہی کی دھلی زبان سے کیا آواز آئی، نہیں نہیں، نہ 60,000 حج نہ 60,000 عمرے، بلکہ 60,000 حج مقبولہ اور 60,000 عمرے مقبولہ کا ثواب اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو عطا کر لیتے ہیں، اللہ قبول شدہ. اگر ہم مثال کے طور حج پہ جائیں یا عمرے پہ جائیں یقینی نہیں ہے، ایسا ہی ہے نا، قبول شدہ ہے کہ نہیں، مگر اس کے لیے سند ہے، اس پر مہر ہے، کس کی طرف سے؟ رسول معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے. اس وجہ سے حکم معصوم ہے ہر کام کی ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کریں، دسترخوان پہ بیٹھتے وقت، افطاری کے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم دعا پڑھتے ہوں گے، اللہم لک اصمت وعلی رزقک افطرت وعلیک توکلت. گھر سے نکلتے وقت، گھر سے داخل ہوتے وقت، ڈیوٹیوں پہ جاتے وقت، ایسے ہی نا، تو بچوں کو سکول بھیجتے وقت دیکھو جہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تلاوت ہوتی ہے وہاں شیطان کی چھٹی ہوتی ہے.
بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تلاوت کا دوسرا رخ کیا ہے؟ شیطان کی چھٹی. جہاں شیطان کی رخصت ہو جائے وہاں برکتوں رحمتوں کا نزول ہو جاتا ہے. جہاں رحمتوں برکتوں کا نزول ہو جاتے ہیں وہاں رحمتیں برکتیں خود و خود نظر آتی چلی جائے گی. ہاں جہاں اس آیہ مجیدہ کو اس اسم الہی کو اسم اعظم بھی ہے اس آیات کی برکت کو جہاں نظر انداز کر لیں نہ پڑھیں یا پڑھنے کی توفیق نہ ملے پیارے بچوں تو اس کا نہ پڑھنا نہیں ہے. ہر کار خیر کی ابتدا میں بسم اللہ نہ پڑھنا نہیں ہے. علی مہدی ہاں جی تقی سن رہے ہو نا باپ؟ سکول جاتے وقت آپ بسم اللہ نہ پڑھیں نا تو آپ کا نہ پڑھنا نہیں ہے بلکہ شیطان کی دعوت ہے چلو میرے ساتھ سکول چلتے ہیں. بات کی سمجھا رہے کہ نہیں؟ تو جہاں شیطان کی دعوت ہو مثلا دسترخوان پہ بیٹھنے کے بعد بسم اللہ کو ترک کر کے نظر انداز کر کے بسم اللہ کی تلاوت کو ترک کر کے کھانا شروع کر لے تو وہ بسم اللہ کا ترک کرنا نہیں ہے شیطان کی دعوت ہے. بسم اللہ کا ترک کرنا ہی شیطان کی دعوت ہے. جہاں شیطان کی دعوتیں ہوں وہاں برکتیں رہے گی رحمتیں رہے گی. جہاں بسم اللہ کو ترک کرے وہاں رحمت کی امید رکھیں. جہاں شیطان کی دعوت ہو جس محفل میں جس جگہ پہ شیطان ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں ادھر ہم برکت کی امید رکھیں. مل کر باواد بلند صلوات پڑھیں گے. یہ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بارے میں ہے نا. جو بھی عبد مومن عبد مومنہ صدق نیت کے ساتھ ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں اس کے لیے یہ انعام ہے 60,000 حج 60,000 عمرے مقبولہ اور 70,000 عابدوں کی نماز شب کے ثواب اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو عطا کر لیتے ہیں. کوہ احد کے برابر سونا چاندی راہ خدا میں خرچ کرنے کا ثواب اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے اکاؤنٹ میں ڈال لیتے ہیں اور 60,000 فقیروں کو پوشاک پہنانے کا ثواب اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے اکاؤنٹ میں ڈال لیتے ہیں. 60,000 مسکینوں کو کھانا کھلانے کا ثواب اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے یعنی اس کے نام اعمال میں داخل کر لیتے ہیں اس کے اکاؤنٹ میں اس کے نام کر لیتے ہیں. رسول خدا بیان فرما رہے تھے فضلتیں خود بسم اللہ کی. ایک شخص اٹھا سوال کیا یا رسول خدا یہ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کی فضلت ہے اگر کوئی شخص بسم اللہ سے لے کر والناس تک پڑھ لے اس کے لیے کیا انعام ہے روزہ محشر؟ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک لبوں سے فرمایا ایسے بندے کو جو بسم اللہ سے لے کر والناس تک یعنی 6,666 مرتبہ پڑھ لے. تو عام مہینوں کی بات ہو رہی اس مہینے میں 6,666 مرتبہ پڑھ لے سمجھو 6,666 مرتبہ ختم القرآن کا ثواب ہے. 6,666 مرتبہ ایک مرتبہ ختم القرآن کرے تو یہ محدود آفر ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے یہ آفر حاصل کرنے کی یہ سہولت حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرمائیں. تو میرے معزز محترم سامعین رسول خدا نے فرمایا جو بھی عبد مومن یا جو بھی عبد مومنہ بسم اللہ سے لے کر والناس تک پڑھ لے ایسے بندوں کو خوش ہو کر روز محشر جنت کے ٹکٹ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام دیں گے اور دروازے بہشت پر حسنین شریفین استقبال کے لیے کھڑے ہوں گے. اتنی فضیلت. پھر فرمایا مولا واقع امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ قرآن اس انداز میں پڑھو اس ہدایتوں کے مطابق پڑھو جو ہدایتیں ہم نے تمہیں دی ہیں. یا مولا مہربانی فرما کر تعلیم فرما دیجئے وہ ہدایتیں کیا ہیں. ورتل القرآن ترتیلا قرآن کو ترتیل کے ساتھ پڑھے ٹھہر ٹھہر کر پڑھے سمجھ کے پڑھے. تو میرے معزز محترم سامعین پھر فرمایا کہ جہاں رحمت کے بارے میں تذکرہ چھڑ جائے نا جس آیت میں 6,666 آیتیں ہر آیت حکمت سے پورے حکمت سے خالی کوئی آیت نہیں ہے. حکمت سے خالی کوئی آیت نہیں ہے. معجزے سے خالی کوئی آیت نہیں ہے. کرامت سے خالی کوئی آیت نہیں ہے اور ہدایت سے خالی کوئی آیت نہیں ہے. ہاں جس آیت میں قرآن پاک کی تلاوت کرتے کرتے جس آیت میں رحمت خداوندی کے بارے میں تذکرہ چھڑ جائے وہاں رحمت طلب کریں. وہاں رک جا وہاں رحمت طلب کر سامد قرآن کو واسطہ بنا کر ناطقان قرآن کو واسطہ بنا کر رحمتیں نازل کریں یعنی رحمتیں طلب کریں. جس آیت کریمہ میں غضب الہی کے بارے میں تذکرہ چھڑ جائے وہاں پناہ مانگے غضب الہی سے. وہ جبار بھی ہے وہ قہار بھی ہے قہر خداوندی سے ہمیں محفوظ فرمائے. دعا کرے جس آیت میں زیبا یعنی زینت کے بارے میں تذکرہ چھڑ جائے اس میں اپنی خوبصورتی اپنی زندگیوں میں خوبصورتی اپنی اولاد میں خوبصورتی طلب کریں. اللہ اکبر. اس میں سمندر مزمر ہے
جس آیت میں زینت کے بارے میں تذکرہ چھڑ جائے، اللہ اکبر، نسلوں کی زینت کے بارے میں دعا مانگے، اللہ اکبر۔ زینت سے کیا مراد ہے؟ ظاہری نہیں، باطنی۔ ظاہری زینت میں بتا چکا ہوں کئی دفعہ، انسان کو پہچانے کا سب سے عظیم ذریعہ کیا ہے؟ چہرہ ہے، ہے کہ نہیں؟ چہرہ ہے۔ اگر کوئی مثال کے طور پر چادر وغیرہ سروں پہ رکھ دے، ایک دوسرے کو نہیں پہچان سکتے، کیونکہ شناختی ہی ہے، بدن کی شناختی کارڈ چہرہ ہے، ایسے ہی نا، شناختی کارڈ ہے، چہرہ ڈام لے پتہ نہیں چلتے۔ جس کسی کا چہرہ مثال کے طور پر زخمی ہو جائے، جل جائے، تو لکھوں لگانے پہ تیار ہو جاتے، وہ کروڑوں روپے خرچ کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، یعنی پہچان کو بحال کرنے کے لیے، پہچان کو بحال کرنے کے لیے بیرونی ممالک سفر کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ کیوں؟ پہچان بحال ہو جائے، چہرہ درست ہو جائے، خوبصورت ہو جائے۔ ان جو پلاسٹک پتہ نہیں سرجری آپ بہتر جانتے کیا سے کیا نہیں کرتے ہیں اس کو درست کرنے کے لیے۔ تو میرے معزز محترم سامعین، حدیث قدسی کا یہ جملہ ہے، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات، حدیث قدسی کا یہ جملہ ہے کہ جو تمہارے پاس چہرہ ہے نا میرے نوجوانوں، یہ آپ کے لیے شاید اچانک آ گئی بات، جو تیرے پاس چہرہ ہے نا یہ خدا کی طرف سے، کس کی طرف سے؟ پیدائش سے لے کر مرنے تک جو میرے اور آپ کے پاس چہرہ ہے کس کی طرف سے؟ خداوند متعال کی طرف سے۔ اور دوسری بات، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعا ہے، اس دعا کی برکت سے چہرے مسخ نہیں ہوتے ہیں۔ پہلے جب بھی جھوٹ بولتا، جب بھی کوئی غلط کام کر لیتا، کوئی سور، کوئی پتہ نہیں کیا، کوئی بندر، کوئی ایسے ہی ہے نا، یہ مسخ شدہ جانور، شارع آپ بہتر جانتے ہیں، یہ انسانوں کی گناہوں کی وجہ سے یہ مسخ ہو گئے ہیں۔ رسول معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کی دلی زبان سے جب سے دعا فرمائی ہے نا، اس وقت سے لے کر اب تک چہرے محفوظ ہیں، اللہ اکبر۔ اب پیدائش سے لے کر مرنے تک جو میرا اور آپ کے پاس چہرہ ہوگا، یہ خداوند متعال کی طرف سے ہوگا، حدیث قدسی کا جملہ ہے۔ مگر روز محشر جو چہرہ ہوگا نا، اولین و آخرین کے مجمع میں جو چہرہ ہوگا، اس کا بنانے والے بھی ہم ہوں گے، بگاڑنے والے بھی ہم ہوں گے، چاہے تو نورانی بنا دے، چاہے تو سیاہ بنا دے۔ دعا کریں اے اللہ، ان نیک لمحات کے صدقے میں جس طرح دنیا میں ہمیں رسوا ہونے سے بچا لیا، ذلیل و رسوائی سے بچا لیا، اے اللہ کل اولین و آخرین کے مجمع میں کیا ہوگا؟ اللہ روز محشر اولین و آخرین کے مجمع میں، اس میدان حشر میں جس طرح دنیا میں ہماری عزتوں کو بچا کر رکھ لیا، اللہ میدان محشر میں بھی، اولین و آخرین کے مجمع میں بھی ہماری عزتوں کو محفوظ فرما۔ اے اللہ جس طرح پیدائش سے لے کر مرنے تک بے نقاب ہونے نہیں دیا، اللہ اکبر، بے نقاب ہونے نہیں دیا، اے اللہ روز محشر بھی تیری ستاریت کے پردے سے ہماری کمزوریوں کو ڈانب لے۔ تو جس آئے مجیدہ میں زینت کے بارے میں تذکرہ چھڑ جائے، وہاں چلے نہ جائے، آگے نکل نہ جائے، بلکہ زینت طلب کرے، جس آئے مجیدہ میں تربیت اولاد کے بارے میں تذکرہ چھڑ جائے، میرے استاد محترم کا جملہ ہے یہ، بچہ پیدا کرنا کمال نہیں ہے، تربیت، بچے تو جانور بھی پیدا کر لیتے، یہ کمال نہیں، ہم سے بہتر طریقے سے وہ پیدا کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تربیت اشرد ہے، تربیت نیک، تربیت اولاد صالح بنا دے، اللہ اکبر۔ جہاں اولاد، تربیت اولاد کے بارے میں تذکرہ چھڑ جائے، وہاں تربیت طلب کریں، وہاں ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام سے منسلک ہونے کی کوشش کریں، وہاں وہ ہدایتیں اخذ کرنے کی کوشش کریں، یہ دل کے میوے ہیں۔ مولا امیر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اولاد والدین واسطے دل کے میوے ہیں، ہر چیز کے لیے میوے ہوا کرتے ہیں، والدین کے دل کے میوے اولاد ہیں، اگر اسی کی تربیت نہ ہو جائے، اللہ اکبر۔ اولاد کی بات ہو رہی ہے، بعض نادان یہ سوچتے کہ یہ میں اس وجہ سے پال رہا ہوں، کہتے ہیں نا بعض مفتیان کفر کے فتوی لگا دیتے ہیں، اچانک بات آ گئی، میں سناتا چلوں، کہتے ہیں یہ پڑھنا شرک ہے، یہ کرنا شرک ہے، وہ کرنا شرک ہے، ایک شرک مجھ سے بھی سن لے آج۔ ملک صاحب، اگر ضمیر کی طرف سے تائید مل جائے تو اپنے دعاگوں کو افطار اور سحر نیک لمحات میں یاد رکھنا۔ ایک شرک میں بھی بیان کرنے جا رہا ہوں، آغا محمد علی گوہر کی اس مجلس ترحیم کے ذریعے سے، اس مجلس ترحیم کی برکت سے ایک شرک بیان کرنے جا رہا ہوں آپ کے دعاگوں کی طرف سے۔ اکثر والدین کیا کہتے ہیں، بعض والدین اس نیت سے بچوں کو مثال کو پالتے ہیں، بیٹے کو پالتے ہیں، جوان کر لیتے ہیں، بڑھاپے میں سہارا بن جائیں۔ امام معصوم فرماتے ہیں سب سے عظیم شرک یہی ہے۔ پتہ نہیں پھر تو بیٹا ہی ہوا نا، خدا تو نہیں ہوا، امام تو نہیں ہوا، نعوذ باللہ۔
اللہ اکبر اللہ اکبر. اگر اس کی رضایت ہو تو غیر بھی اپنا ہے، اگر اس کی رضایت کو ترک کرے تو اپنا بھی، دل کے میوے بھی غیر ہے، یہ یاد رکھ لینا. مل کر بابا دبلن صلوات پڑھیں. تربیت کے بارے میں پھر اور ایک جملہ آ گیا. ایک بندہ مسجد میں بیٹھ کے کلمہ پڑھتا جا رہا تھا، لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. مولا امیر علیہ الصلوۃ والسلام حلال مشکلات کی نظر پڑ گئی. مولا امیر نے ید اللہ کے ذریعے سے اشارہ کیا، ادھر آ جاؤ، کیا پڑھ رہے ہو؟ لا الہ الا اللہ کلمہ طیبہ. مقصد کیا ہے؟ انہوں نے کہا جنت. ہائے ہائے ہائے، پہلے میرا بھی ارادہ یہی تھا، جب سے میں نے پڑھ لیا میں نے کنورٹ کر دیا. دیکھو ہم سب طالب علم ہیں، میں سیکھ رہا ہوں، میں اپنے نمازیوں سے سیکھ رہا ہوں، یقین جانے بہت کچھ میں نے سیکھ لیا ہے. شاید وہ درس نجف اشرف میں بھی جاتا مجھے نہ ملتا. لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ. مولا امین نے سوال کیا، کیا پڑھے ہو؟ کلمہ طیبہ. مقصد کیا ہے؟ اس نے کہا جنت. ارادہ یہ ہوتا ہے یہ ہم روزے رکھتے ہیں جنت ملے، افطاریاں، ہاں جی، سحر، مجالس و محافل، قرآن کی تلاوت، نمازیں، نماز شب، جنت. لا الہ، مولا امین نے فرمایا حیف ہو تم پر، حیف ہو تم پر، میں تم پہ تعجب کر رہا ہوں. یہ حلال مشکلات کی زبانی ہے. تم لا الہ الا اللہ پڑھ کے جنت طلب کر رہے ہو. لا الہ الا اللہ پڑھ کر جنت طلب نہ کرو، خالق جنت کو طلب کرو. اللہ اکبر اللہ اکبر. لا الہ الا اللہ پڑھ کر جنت نہیں، خالق جنت کو طلب کرو تو اس کی مرضی ہے، چاہے تو ہزاروں جنت خلق کر کے تیرے قدموں کے نیچے ڈال دیں. میں نے محترم منصب شاہ کے پاس جانا ہے، میں نے ملنا ہے منصب شاہ سے، اللہ ان کو سلامت رکھے، تندرستی دے، صحیح ہے نا؟ گھر میں جا کے شاہ صاحب کے گھر کی زیارت ہو جائے، کام ہو جائے گا. مجھے بہت ضروری کام تھا شاہ صاحب سے، ٹھیک ہے نا؟ گھر میں جانے کے لیے میں نکلا تھا، دروازے پہ شاہ صاحب مل گیا. ہائے ہائے ہائے. تو آگے لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد جنت نہیں، خالق جنت کو طلب کرو، مالک جنت کو طلب کرو. مالک کی مرضی ہے، چاہے تو مالک کی مرضی ہو تو ہزاروں نہیں لکھوں کھربوں جنت خلق کر کے تیرے قدموں کے نیچے بچھا دے. اسی طرح علی ولی اللہ پڑھنے کے بعد جنت طلب کرنا یہ ناقص سے ایمانی کی دلیل ہے. یہ میں نہیں بتا رہا، یہ مولا علی امیر علیہ السلام کی زمانی کی، یہ ناقص سے ایمانی کی دلیل ہے. علی ولی اللہ پڑھنے کے بعد جوانوں نے جنت کے سردار کو طلب کرو. ان الحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ. اللہ اکبر. مالکان جنت کو طلب کرو، ان کی مرضی ہے، جس کیاری میں، جس باغ میں، جس گلستان میں چاہے آپ کو ٹھہرا سکتے ہیں، بٹھا سکتے ہیں، داخل کروا سکتے ہیں. مل کر بابا دبلن صلوات پر جی. میرے معزز محترم سامعین، جس آیت میں جنت کے بارے میں تذکرہ چھڑ جائے وہاں رک کر جنت طلب کریں، ٹھیک ہے نا؟ جس آیت میں دوزخ کے بارے میں تذکرہ چھڑ جائے وہاں رک جائے، دوزخ سے پناہ مانگے. جس آیت میں والدین کے حقوق کے بارے میں تذکرہ چھڑ جائے اپنا مطالعہ کر لے. جس آیت کریمہ میں صلہ رحمی کے بارے میں تذکرہ چھڑ جائے وہاں پہ اپنا مطالعہ کر لے. اور صادق آل محمد نے کیا فرمایا، قرآن اس انداز میں پڑھو جی، اس ہدایت کے مطابق پڑھو جو ہدایتیں ہم نے جاری کر دی ہے. ہم نے اس قرآن کی اس قدر تعظیم کی، اس قدر تعظیم کی، اس قدر عزت دی اس کو، اس قدر بلند کر دیا، اس قدر بلند کر دیا. ابھی نارمل گھر کے نارمل افراد نا، ان کے ہاتھ پوچھنے بھی محال ہو گئے. تو میرے معزز محترم سامعین، بہرکیف بہت زیادہ فضلتیں، بہت زیادہ طاقتیں ہیں، وہ واقعہ بھی آپ سب کے ذہنوں میں ہیں. بہرکر یہاں رک کر دو تین آیتیں اور تلاوت کر لیتا ہوں. مل کر بابا دبلند صلوات پڑھیے جی. اللہم بسم اللہ الرحمن الرحیم.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله مولانا علي العظيم مل کر باواد بلند صلوات پڑھیے جی اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اس مختصر سی نشست میں 30 ختم القرآن کا ثواب ہم لے کے جا رہے ہیں آج. 30 مرتبہ ختم القرآن کا ثواب, 30 آیتیں تو 30 ختم القرآن کا ثواب. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو اسی انداز میں ایام مخصوصہ میں فیض حاصل کرتے رہنے کی توفیق عنایت فرمائیں. تو کوئی ہے پڑھنے والے؟ اچھا جی, مجھے بتا دیجیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین, خاتم النبیین سیدنا و نبینا و طبیب نفوسنا والشفیع الذنوبنا العبد المعید ورسول المسدد والمصطفى الامجد بالقاسم محمد. اللهم صل علی محمد وآل محمد وعلی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واما بعد, نزل في كتابه المجيد, بسم الله الرحمن الرحيم, يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. چند ساعتیں ایسی ہے معصوم علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ میں, وہ ساعت زندگی میں شمار نہیں, شامل نہیں. ایک دسترخوان پہ جب بیٹھے ہوں, چاہے ایک گھنٹہ یا دو گھنٹے تین گھنٹے, جب تک رہے دسترخوان پہ وہ عمر وہ حیات زندگی میں شامل, مصلی پہ جب تک رہے وہ زندگی میں شامل, ذکر کریم کربلا سننے کے لیے فرش ادا پر رہیں چاہے ایک گھنٹہ چاہے دو چاہے تین, اگر پانچ گھنٹے رہیں تو وہ پانچ گھنٹے زندگی میں شامل, وہ بونس ہے, عمر کو بڑھا رہے ہیں. یعنی عمر کو بڑھانے کے لیے کوئی حکیم کوئی ڈاکٹر ایسا نہیں ہے جس نے جنہوں نے دوائی تشخیص کی ہو. ہاں چند جو ہے نا مقامات ایسے ہیں, وہ بھی مقامات کس نے بتائیں؟ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی نورانی علم کے ذریعے سے فرمایا معصوم نے. اس میں ان مقامات پر اگر جانے کی کوشش کرے یا ان مقام محل میں شامل ہونے کی کوشش کرے تو وہ زندگی میں شامل نہیں ہے, بونس ہے. مل کر باواد بلند صلوات پڑھیے جی.
بار دیگر باواد بلند صلوات پڑھیے جی. تو اس میں سے ایک فرش عذاب پہ ہو جب تک رہے، یہ کیوں نہ ہو؟ رسول معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چند لہجے ذکر محمد و آل محمد میں شامل ہونا، شرکت کر لینا کئی حج کئی عمرے سے افضل ہے، اور آخرت واسطے فکر مند ہونا. تو پھر ہر فکر نہیں، جس میں فکر کربلا شامل ہو، اکثر جس کے پاس مال زیادہ ہو یا جس کے لیے معاملات میں زیادہ مسئلہ ہو، ٹینشن وغیرہ ہو، ان کو بھی نیند نہیں آتی، وہ نہیں. پھر وہ کون سی فکر؟ سورج نے ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے، شبیر کے خیمے کا دیا سب سے الگ ہے، حر نے جو کہا میری خطا سب سے الگ ہے، مولا نے کہا میری عطا سب سے الگ ہے. فرش ادا پہ آنے کے بعد سانسیں لے لے، سانسیں نہیں رہتی، تسبیح خداوندی میں بدل جاتی ہے. اللہ اکبر. تو میرے معزز محترم سامعین، الخصال سے ایک حدیث اور چند مصائب کے جملے آپ تک گوشت گزار کر کے آپ تک پہنچا کے التماس دعا. ہماری معاشرتی اور سماجی باتیں ہیں، بعض کہتے ہیں مجھے اس پر یقین ہے، بعض کہتے ہیں مجھے اس پر یقین ہے، بعض کہتے ہیں مجھے اپنے دوست پہ یقین ہے، بعض کہتے ہیں مجھے مثال کے طور پر افطاری کے وقت ملک شیک پہ یقین ہے، صحت کے لیے بہتر ہے، بعض کہتے ہیں مجھے اس پہ یقین ہے، بعض کہتے ہیں مجھے اپنے دعاگو پہ یقین ہے، بعض کہتے ہیں مجھے اپنے پیر پہ یقین ہے، بعض کہتے ہیں مجھے سورہ یاسین پہ بہت یقین ہے، ہر روز جمعہ یا شب جمعہ میں پڑھ لیتا ہوں، بعض کہتے ہیں مجھے حدیث کساب پہ یقین ہے، بعض کہتے ہیں مجھے فرش اعضا پہ بیٹھنے پہ بہت زیادہ یقین ہے، بعض کہتے ہیں مجھے اس ڈاکٹر پہ یقین ہے، بعض کہتے ہیں مجھے اس دوائی پہ یقین ہے. ہماری یقین مختلف ہے، ٹھیک ہے نا، اور اس میں کوئی بری بات بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اپنے اپنی ظرفیت کے مطابق سب نے اظہار کر دیا، اظہار رائے کا حق سب کے پاس ہے، مگر میرا اور آپ کا اظہار کرنا ہمارے لیے حجت نہیں ہے. ہمارے لیے حجت کیا ہے؟ اظہار معصومین کے رائے کا اظہار کرنا ہمارے لیے حجت ہے، معصومین کا فرمان ہمارے لیے حجت ہے. ہم کل ایمان سے سوال کرتے ہیں یا مولا آپ کے پاس، آپ کس کو یقین کہتے ہیں؟ آپ کے پاس مثال کے یقین کی علامتیں کتنی ہیں جو ہمارے پاس ہونی چاہیے؟ تو حلال مشکلات علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے مبارک لبوں سے فرمایا کل ایمان کی طرف سے کہ یقین کی چار علامتیں ہیں. مولا امین نے کیا فرمایا؟ سمندر کو کوزے میں بند کر کے فرمایا یقین کی چار علامات ہیں، اور سب سے پہلی علامت کیا ہے؟ یقین کی، صاحب یقین کی، التوکل علی اللہ، اللہ پر توکل کر لینا، اعتماد کر لینا، ہر صورت میں، ہر کیفیت میں، ہر مقام پر، ہر پل، ہر موڑ پہ اس کی صفت یہ ہو، التوکل علی اللہ، اللہ پر یقین، اللہ پر بھروسہ، اللہ پر اعتماد. کل ایمان کی نگاہ میں صاحب یقین کی پہلی صفت، پہلی علامت یہی ہے، التوکل علی اللہ. پھر انشاءاللہ اس کی تشریح ہوئی. دوسری صفت، دوسری علامت کل ایمان کی نگاہ میں صاحب یقین کی، التسلیم للہ، اللہ کے ہر حکم کے سامنے سر تسلیم خم کر لینا، صاحب یقین کی دوسری فضیلت، دوسری علامت. اور تیسری علامت کیا ہے؟ تیسری صفت کل ایمان کی نگاہ میں صاحب یقین کی، والتفویض الی اللہ، تمام تر امور دنیاوی کو اس کے سپر کر لینا، اول العلم معرفت الجبار وآخر العمر تفویض الامر الیہ، ابتدائے علم جبار کی معرفت، آخر علم تمام تر امور دنیاوی اور اخروی کو اسی کے حوالے کر لینا. پھر پانچویں نمبر پر کیا فرمایا حلال مشکلات نے؟ الرضا بقضاء اللہ، اللہ کی رضا پر راضی رہنا، اللہ کی تقسیم بندی پر راضی رہنا،
یہ صاحب یقین کی چوتھی فضلت ہے. اور پانچویں فضلت کیا ہے؟ الشکر اللہ علی کل حال، ہر حال میں شکر خداوندی بجا لانا. اب پہلی صفت کی طرف آتے ہیں، التوکل علی اللہ، صاحب یقین کی. اگر یہ علامتیں ہوں، کیونکہ جب ہم میں سے کوئی علامات بیان کر لیتے ہیں تو وہ حجت نہیں ہے، یہ علامتیں حجت ہیں. اگر یہ علامتیں ہو تو نور علی نور، اگر نہیں ہیں تو ہم سب کو توفیق دے پیدا کرنے کی، ہم سب کو جستجو کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. التوکل علی اللہ، ہر حالات میں، ہر صورت میں اللہ پر توکل، اللہ پر بھروسہ اور اللہ پر اعتماد رکھنا. مثال دے چکا ہوں، حلال مشکلات علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے کسی متعصب نے سوال کیا، اے علی، تجھے اپنے رب پر اس قدر یقین ہے؟ کسی کافر نے سوال کیا تھا، اے علی، تجھے اپنے رب پر اس قدر یقین ہے، بھروسہ ہے، اعتماد ہے، تو اونچائی سے چھلانگ لگا دے چھت سے. تو مولا امیر علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا جواب دیا اس کافر کو، اس متعصب کو؟ دیکھو، میں اس کا بندہ ہوں، ٹھیک ہے نا، وہ میرا رب ہے، وہ میرا مالک ہے، وہ میرا خالق ہے، وہ میرا رازق ہے، اس کی مرضی ہے اپنے بندوں کو جب چاہے، جس موڑ پہ، جس محل میں چاہے آزمائیں. بندوں کو کس نے اختیار دیا؟ اپنے رب کو آزماتا پھریں گلی کوچوں میں. التوکل علی اللہ، اس کو قریب کرنے کے لیے میں نے مثال دی تھی، کسی کے ساتھ بیٹا تشریف فرما. ابھی میں محمود بخاری صاحب کو کہوں مثال، محمود بخاری کی یعنی ان کی مرضی ہے، جب چاہے، جس وقت چاہے اپنے بیٹوں میں سے کسی کو آزمائیں. مگر ان کے بیٹوں کو کس نے اختیار دیا ہے کہ گلی کوچوں میں باپ کو آزماتا پھرے؟ اللہ اکبر. التوکل علی اللہ، ہر صورت میں خدا پر بھروسہ، یقین. وہ واقعہ بھی سنا لیا تھا آپ کو، دو میاں بی بی بہت مسترب تھی، استراب میں تھی. کس وجہ سے؟ گیارہ مہینوں کا کھانا تو ان کے پاس تھا راشن، ایک مہینے کا نہیں تھا، ٹھیک ہے نا. وہ بہت پریشان تھے دونوں، رات کو سوچتے رہتے تھے کہ وہ ایک مہینہ کس طرح پورا کرے، ٹھیک ہے نا، گیارہ مہینے کے لیے تو ہے، ایک مہینہ رہ گیا. تو بہر کے استراب کی حالت میں ان کو پتہ چلا کہ مسلمانوں کے نبی ہمارے پاس ہی رہتے ہیں. یہ سنتے ہی ان دونوں نے مشورہ کیا، بہتر یہ نہیں ہے کہ مسلمانوں کے نبی کے پاس چلے ہم دونوں، ان سے سوال کریں. ڈنڈ ہو گئے جی، مخصوص وقت پر چل پڑے دونوں. محضر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچنے کے بعد ان دونوں نے سوال کیا، یا رسول خدا، ہمارے پاس گیارہ مہینوں واسطے راشن موجود ہے، ایک مہینے واسطے نہیں ہیں، اس کے بارے میں ہم پریشان ہیں، مسترب ہیں، تو اس ایک مہینے کے لیے ہم کیا کریں؟ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور بھی صحابی بیٹھے تھے، ٹھیک ہے نا، رسول معظم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے دولت سرا سے جو نا راشن تقسیم فرما رہے تھے عوام الناس کے لیے. جب وہ دونوں چلے گئے، سوال کیا، تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کسی صحابی کو بھیج رہے تھے کسی کے گھر سامان دینے کے لیے، اشیاء خرد و نوش دینے کے لیے. تو اس اکیلے صحابی سے اٹھا نہیں پا رہا تھا سامان کو، تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا، تو بھی اس کے ساتھ چلو گے، اس کی مدد کرے، یہ مطلوبہ سامان فلانا اس گاؤں میں، اس گلی میں فلانا، اس بندے کو دے کے آ جانا، عبداللہ نامی ایک شخص کو دے کے آ جانا. اس نے کہا، کافر نے قبول کیا، یا رسول اللہ، میں چلنے کے لیے تیار ہوں، ہم دونوں چلیں گے. اس جگہ پہ پہنچنے کے بعد، اس گاؤں میں پہنچنے کے بعد، اس گلی میں پہنچنے کے بعد، اس مکان میں پہنچنے کے بعد، عبداللہ سے ملنے کے بعد، وہ پکڑا دیے جس سامان، یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے نام بھیج دیے ہیں، یہ کچھ جو نا خدمت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے. تو شخص نے کیا جواب دیا کہ آٹھ دنوں واسطے میرے پاس کھانا موجود ہے، کسی ایسے بندے کے دے دیں جس کے پاس نہ ہو. تو بہر کے واپس آ گئے، تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی اور جگہ پہ بھیج دیے. تو دقل باب کیا اور یہی سوال کیا، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اشیاء خرد و نوش بھیج دیے، قبول فرمائیں.
تو اس شخص نے کیا کہا پتہ ہے، میرے پاس چار دنوں واسطے راشن ہے، کھانا موجود ہے، ان کے پاس لے جاؤ جن کے پاس چار دنوں کے لیے بھی نہ ہو. یہاں اس طرح ہوتا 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 اور بھی ہے، بہر کیف واپس آ گئے، رسول خدا نے بھیج دیا جی کدھر، کسی اور کے گھر میں، کسی اور جگہ پہ جا کر یہ اشیاء خردنوش فلانا اس شخص کو دے کے آ جانا. ادھر چلا گیا تو اس سے کیا کہا پتہ ہے اس شخص نے، رات کا کھانا میرے پاس ہے، ایسے بندے کو تلاش کرو جس کے پاس رات کا کھانا بھی نہیں. التوکل علی اللہ یہ معمولی نہیں، ایک سمندر ہے. میرا بیان کرنا آسان ہے، آپ کا سننا آسان ہے، مگر کسی کے لیے مشکل ہو یا نہ ہو یہ لمحات میرے لیے بہت مشکل ہیں. اللہ ہم سب کو ان کو عملی جامہ پہنانے کی توفیق عنایت فرمائے. واپس آ گئے جی، واپس آنے کے بعد رسول خدا نے کسی اور جگہ پہ بھیج دیے، جا کے فلانا اس شخص کو یہ دیکھ کے جانا سامان. وہاں پہنچنے کے بعد اس شخص نے کیا کہا پتہ ہے، رات کا کھانا میں نے کھا لیا ہے، صبح بھی وہی دے گا جو صبح تک مجھے سانسیں دیں گے نا، جو صبح تک مجھے سانسیں دے سکتی ہے جو ذات، وہی کھانا بھی دے سکتے ہیں. تو ایسے کے پاس لے جاؤ، ایسے بندے کو تلاش کرو جس کے پاس رات کا کھانا بھی نہیں. اللہ اکبر. وہ واپس آئے گئے، وہ کیوں گئے تھے دونوں، 11 مہینوں کا تو اس کے پاس ان دونوں کے پاس تھا نا، ایک مہینے کے بارے میں پریشان تھا اور جستجو کرنے کی ضرورت ہی نہیں رہی. انہوں نے کہا یا واقعا اس میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے، آپ ہی اللہ کے سچے رسول ہیں. یہی کہتے ہوئے دونوں ہاتھوں کو جوڑ دیے جی، جواب تو مل گیا نا. ہاں جی، دونوں ہاتھوں کو جوڑ دیے، اپنے آپ کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں گرا دیے اور درخواست کی مجھے کلمہ پڑھا دے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. پھر التسلیم للہ دوسری صفت کیا ہے، اللہ کے ہر حکم کے سامنے سر تسلیم خم کر لینا، سر کو جھکا دینا، یہی بندگی ہے، یہی بندگی کا تقاضا ہے. پہلے بھی بتا چکا ہوں کیا ہم بندے ہوئے، ہم بندہ ہے یعنی ہم بندے ہوئے، بندگی کا تقاضا کیا ہے ملک صاحب، بندگی کا تقاضا یہ ہے آقا اگر حکم دے خاموشی کے ساتھ سر قلم کر دے تو بول کے قلم نہ کرے، بولے تو سب کچھ ختم. بہر کے باقی صفات بعد میں بیان فرمائیں گے، مہمان پہنچ گئے. تو یہ سب رموز ہمیں کس نے دیے ہیں، کربلا والوں نے. واقعا جیسے جیسے قرب کربلا حاصل کرتے چلو گے ایسے ہی زندگیوں میں مضبوطی آ جائے گی. جس قدر کربلا سے دور ہو زندگی ناقص ہے، اور خدا کے لیے امام معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ظاہر حجت نہیں ہے، باطن حجت ہے. جس طرح ہم ایک دوسرے کے ظاہر کو دیکھ لیتے ہیں اس سے کئی گنا بہتر جن کو میرے اور آپ کے لیے حجت بنا دیا رب متعال نے، وہ ہمارے باطن سے واقف ہے. تو میرے معزز محترم سامعین، ان تمام کلمات، کیونکہ واقعہ کربلا یہ معجزہ کربلا ہے، یہ کرامت کربلا ہے، راز کربلا کو اگر کربلا کے فرض کر لے تو کافی راز ہیں. فرض کر لے 10 راز ہو، اس میں سے ایک راز کے بارے میں ہمیں علم ہو، راز کربلا کے بارے میں، تو ان میں اتنی طاقت آ جاتی ہے کہ اگر پہاڑ کو کہنا ہٹ جا وہ ہٹ جائے. یعنی راز کربلا سے، ہدایت کربلا سے، افکار کربلا سے جس قدر منسلک ہوتے چلے جاؤ گے اس قدر افکار بلند ہوتے چلے جائیں گے. اخلاق ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام سے متصل ہونے کے بعد جس قدر زیادہ قربت اخلاق ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام حاصل کرنے کی کوشش کرو گے اس قدر اخلاق بلند ہوتا چلا جائے گا. اور یہ اخلاق آپ اس کو معمولی شے نہ سمجھیں. مولا امیر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کلمۃ القصار میں، اخلاق ایک ایسی چیز ہے جس پہ قیمت کچھ نہیں لگتی، نہ ٹیکس، نہ بل، نہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی اضافی چارج، ٹھیک ہے نا، نہ گھر والوں کی طرف سے، نہ دوستوں کی طرف سے، نہ ہمسایوں کی طرف سے، نہ رشتہ داروں کی طرف سے،
کوئی ٹیکس نہیں، کوئی بل نہیں، کوئی ادائیگی نہیں۔ اخلاق ایک ایسی شے ہے، ایک ایسا ہیرا ہے جس پر قیمت کچھ نہیں لگتی۔ ہاں، اسی اخلاق کے ذریعے سے کائنات کی قیمتی سے قیمتی شے خریدی جا سکتی ہے۔ اللہ اکبر، اخلاق ہو تو بندگی ہے، اخلاق ہو، اخلاق نہ ہو تو بندگی نہیں ہے۔ تو یہ اخلاق، یہ افکار، یہ رموز بندگی، یہ اطاعت، یہ مناجات، یہ دعائیں، یہ سلیقہ، یہ سب کچھ ہمیں کس نے سکھا دیا؟ کربلا والوں نے۔ اور یقین جانے، میں تو کہا کرتا ہوں کبھی کبھار، ہمیں غیروں سے شکوا ہی نہیں ہے۔ میں اپنی بات کرتا ہوں، آپ کی بھی بات نہیں کرتا۔ جو اندر بیٹھے ہوئے ہیں محاصرے کربلا کے اندر، حصار کربلا کے اندر، وہ بھی محروم ہیں، تو غیروں سے کیا شکوا؟ حیرانگی کی بات نہیں ہے، حیرانگی کی بات ہے۔ کربلا میں ایک طرف دریا کی روانی تھی، دریا رواں دواں، اور دوسری طرف پیاسے ہی پیاسے۔ مگر حیرانگی کی بات ہے، جو پانی پیتے رہے سارے مردود مر گئے، جو پیاسے تھے وہ آج بھی زندہ ہیں۔ یعنی ہر قول میں راز ہے، راز خداوندی مضمر ہے۔ اللہ اکبر۔ عزادران مظلوم کربلا، سید الشہداء، آج بھی مولا حسین ابن علی علیہ السلام کی وہ صدا ہے۔ تو تین صدائیں ہیں، ایک صدا بیان کر کے التماس دعا پوری کائنات میں گونج رہی ہے۔ کون سی صدا؟ حل من ناصر ینصرنا وحل من مغیث یغیثنا۔ عزادران مظلوم کربلا، اس آواز میں اس قدر اثر تھی، اس قدر تاثیر تھی، آج بھی یہ پوری کائنات کے چپے چپے میں پہنچ رہی ہے، پوری کائنات میں پھیلی ہوئی صدا کی آوازیں۔ آج بھی کوئی بندہ اس آواز پر لبیک کہیں، ہمت پیدا کرے، اپنے اندر جرات پیدا کرے، اور استغاثے حسین ابن علی علیہ السلام پر لبیک کہے، تو سمجھو وہ لشکر حسینی میں شامل ہے۔ صرف شامل نہیں ہے، لشکر حسینی میں شامل ہو کر درجہ شہادت پر فائز ہو گئے۔ تو لہٰذا جب سے مولا حسین عزادران مظلوم کربلا یہ صدا بلند کی، حل من ناصر ینصرنا، عزادران مظلوم کربلا، یہ دنیا کے چپے چپے یہ آواز پہنچ گئی، یہاں تک کہ علی اصغر علیہ السلام کے کانوں تک یہ آواز پہنچ گئی۔ عزادران مظلوم کربلا، جس خیمے میں علی اصغر تھے نا، اس خیمے تک، اور اس خیمے میں علی اصغر علیہ السلام کے کانوں تک یہ صدا حل من پہنچ گئی۔ پہنچتے ہی اصغر نے پوری طاقت سے اپنے آپ کو گہوارے سے گرا دیے۔ عزادران مظلوم کربلا، جب شش ماہ اصغر نے حل من کی صدا سن کر پوری طاقت سے اپنے آپ کو گہوارے سے گرا دیا نا، تو خیمے میں شور و غل بپا ہو گئے۔ خیمے کے شور و غل سن کر مولا حسین ابن علی در خیمے پہ آتے ہیں حال دریافت کرنے کے لیے۔ جب مولا در خیمے پہ پہنچ ہی گیا تھا نا، ایک بی بی آگے بڑھتی ہے، بڑھ کے کیا کہتی ہیں؟ اے میرے مولا حسین، اے میرا آقا حسین، اے وقت کے امام زمانہ، جب سے آپ کی آواز آئی ہے نا، حل من ناصر ینصرنا وحل من مغیث یغیثنا، یا مولا، اے امام زمانہ، جب سے آپ کی یہ آواز اصغر کی کانوں تک پہنچ گئی نا، اس وقت سے لے کر اب تک اصغر کو گہوارے میں راحت نہیں۔ یا مولا، اس وقت سے لے کر اب تک اصغر کو گہوارے میں قرار نہیں۔ یا مولا، جب سے یہ آواز اصغر کی کانوں تک پہنچ گئی نا، اصغر نے پوری طاقت سے اپنے آپ کو گہوارے سے گرا دیے۔ ان تکلمات کے بعد عزادران مظلوم کربلا، مولا حسین نے فرمایا، اب میرے لخت جگر کو میرے حوالے کر دے۔ مولا حسین نے، ناطق قرآن نے، ناطق قرآن کو اپنے گود میں لیا۔ گود میں لینے کے بعد چہرے مبارک کی طرف مشاہدہ کیا، تو مشاہدے میں کیا آیا کہ شدت پیاس سے جان بلب ہو رہا تھا۔ اپنے شش ماہ پھول، شش ماہ اصغر، شش ماہ لخت جگر کی شدت پیاس کو دیکھ کر مولا حسین نے سوال کیا، کن سے؟ وہ بھی فوج اشقیا سے، آیا تم میں سے کوئی ہے جو میرے شش ماہ اصغر کے لیے، لخت جگر کے لیے ایک گھونٹ پانی دے سکے؟ تو فوج اشقیا نے عزادران مظلوم کربلا کس انداز میں جواب دیا، دیکھو حسین بہانہ بچے کا بنا کر پانی اپنے لیے طلب کر رہا ہے۔ جب فوج اشقیا کی طرف سے جواب آیا نا، تو حسین ابن علی نے اپنے لخت جگر کی طرف رخ کیا۔ رخ کرنے کے بعد فرمایا، کیا؟ اے لخت جگر، اے فرزند، تم عام فرزند نہیں ہو،
تم حجت خدا کے فرزن ہو، اب تیرے اوپر فرض ہے حجت تمام کر۔ حضرت نے مظلوم کر، مجھے نہیں معلوم کس انداز میں حجت تمام کرنے شروع کیے ہوں گے، شاید مولا حسین نے مولا اصغر کو اپنے ہاتھوں پہ بلند کیے ہوں گے، کرنے کے بعد چہرہ مبارک فوج اسٹیک کی طرف کیے ہوں گے، کرنے کے بعد عزادر نے مظلوم کربلا شاید اسی انداز میں اصغر نے شش ماہ پھول نے حجت تمام کرنے شروع کی ہوں گے کہ ننی سی زبان، ہائے ننی سی زبان نکال کر خشک ہونٹوں پہ پھرانے شروع کر دیے۔ یوں ہی فوج اشتیاق کی نظر پڑی نا، فوج اشتیاق میں ہلچل مچ گئی، یہاں تک کہ بغاوتیں شروع ہو گئی، حالات حد سے زیادہ تجاوز کرنے لگی تھی۔ حالات کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے ایک خبیث نے کہا، اے حرملا اعتق کلام الحسین۔ عزادارن مظلوم کربلا اس لائن کی طرف سے آواز آتے ہی حرملا نے کیا کیا، تین مرتبہ تیر کمان میں ڈال لیے، تیر چلانا چاہے مگر تیر چلانا چاہا، ہاتھ لرز گئے، تیر و کمان گر گئے تین مرتبہ۔ پے در پے جب اس خبیث کے ساتھ یہ واقعہ ہوا نا، تو عمر السعد لعین لعنت اللہ والعذاب دیکھ رہا تھا، وہ کیا کہتا ہے، اے حرملا کیا تو بچے سے ڈر رہا ہے؟ اس وقت حرملا نے کیا جواب دیا، اے عمر السعد میں بچے سے نہیں ڈر رہا، جب بھی میں تیر کمان میں ڈال کر تیر چلانا چاہتا ہوں، در خیمے میں کالے برقعے میں ایک بی بی ہے جس کے سر پر قرآن ہے، وہ فریاد کر رہی ہوتی ہے، اے اللہ میرے اصغر کو بچانا، اے اللہ میرے لخت جگر کو بچانا، اے اللہ میرا شش ماہ پھول کو بچانا۔ اجرکم علی الزہرا زادرن مظلوم کربلا۔ اور ایک منزل گوش گزار کر کے التماس سے دعا، اب سلسلہ یہاں رکا نہیں، اب سلسلہ یہاں رکا نہیں۔ آخرکار اس خبیث نے تیر کمان میں ڈال کر تیر چلا ہی لیا، مولا اصغر مولا حسین کے گود میں منقلب ہو گیا، دادر نے مظلوم کربلا حلقوم مبارک سے خون جاری ہو گیا، اور اس خون کو مولا حسین نے زمین پہ گرنے نہیں دیا بلکہ اپنے چلو میں لے لیا۔ چلو میں لینے کے بعد یمین و شمالا تمام جہتوں کی طرف نظر دوڑانے کے بعد مولا حسین ابن علی نے ارادہ کر لیا، اب اس قتل ناحق خون کو میں آسمان کے حوالے کر دوں گا۔ اسی وقت عزادارن مظلوم کربلا آسمان کی طرف سے ندا آئی، اے حسین، اے حسین، اگر اس قتل ناحق خون کو آسمان کے حوالے کر دیا نا تو یاد رکھنا قیامت تک بارش نہ ہوگی۔ اس کے بعد مولا حسین نے کریم ابن کریم نے ارادہ کر دیا، اب اس قتل ناحق خون کو میں زمین کے حوالے کر دوں گا۔ اسی وقت فوراً زمین سے آواز آئی، اے حسین، اے حسین، اگر اس قتل ناحق خون کو اگر زمین کے حوالے کر دیا تو یاد رکھنا قیامت تک کوئی سبزی نہ اگے گی۔ اجرکم علی الزہرا زادارن مظلوم کربلا، اگر پرنم آنکھیں ہو جائے تو اس لمحے کو ضائع مت کرنا، وہ بہت قبولیت والی منزل ہوتی ہے۔ عزادارن مظلوم کربلا، عرض و سما سے جواب موصول ہونے کے بعد کریم کربلا نے، کریم نے نوانائے انہی الفاظ کے ساتھ، کن الفاظ کے ساتھ، اے خدا، اے خدا گواہ رہنا کل روز محشر تیری عدالت میں انہی خون کے ذریعے سے انصاف طلب کروں گا، عدل طلب کروں گا۔ الا لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔